أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم نادن سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ معزز ناظرین کرام، آپ یقیناً پروگرام کے شروع میں سلسلہ وار باقاعدہ قرآن مجید فرقان حمید سے کس طریقے سے شفا حاصل کی جائے اور وہ کون سی آیات مبارکہ ہیں اور کون سی سورہ مبارکہ ہیں جو ہماری جملہ بیماریوں کے لیے جلد از جلد شفا کا سبب بن سکتی ہیں۔ حضرین کرام، ان آیات کا تذکرہ ہم اپنے پروگرام کے شروع میں کیا کرتے ہیں اور الحمدللہ آپ حضرات بھی کوشش کیا کرتے ہیں کہ ان کو پھر اپنے معمولات میں لا کر بیماریوں سے شفا یابی حاصل کیا کرتے ہیں۔ حضرین کرام، آج بھی ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ کا ذکر کیا جائے گا جس میں ہماری یقیناً ہم دنیا میں رہتے ہوئے انسان ہر معاملے کے اندر، نہ جانے کس کس معاملے کے اندر اس کا مقدمہ اور پیشی ہو رہی ہے۔ ایک پیشی وہ بھی ہے جو کل اللہ کی بارگاہ میں ہوگی اور انسان، ہر ایک شخص اپنے اعمال کے پسینوں کے اندر ڈوبا ہوا ہوگا، اور دنیا کے اندر بھی بعض اوقات انسان کی اس قدر مشکلات ہوتی ہیں، اگر کوئی کیس عدالت کے اندر پھنس جائے، کورٹ میں پھنس جائے، تو بعض اوقات انسان کو کامیابی نہیں ملتی حق پر ہوتے ہوئے بھی، اور انسان نہ جانے عدالت میں وکیلوں کو پیسے دے دے کر، اور نہ جانے کن کن بیچارے معاملات کے اندر پڑھنے کے باوجود بھی اپنے اس مقدمے سے خلاصی ان کو نصیب نہیں ہوتی یا مقدمے میں کامیابی حاصل نہیں ہوتی انہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز اس آیہ مبارکہ کے طفیل آپ کا کوئی بھی کیس ہو، کسی بھی کورٹ کے اندر ہو، اور یہ یاد رکھیے انشاءاللہ العزیز اس آیہ کے طفیل آپ دنیا جہاں کے کسی بھی ایسے مقام پر پہنچ رہے ہیں جہاں آپ کامیابی چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ العزیز اس آیہ مبارکہ کے طفیل انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 81، سورہ بنی اسرائیل، سورۃ بنی اسرائیل آیت نمبر 81، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ اس آیہ مبارکہ کو 133 ٹائم، یعنی 133 بار، 133 ٹائم اس آیہ مبارکہ کو ایک ہی مجلس کے اندر، یعنی ایک ہی دفعہ میں، کسی بھی نماز کے بعد، کسی بھی فرض نماز کے بعد، یہ تعین کر لیجئے پانچ نمازوں میں سے کسی بھی ایک نماز کے بعد جس میں آپ کو صحیح طور پر وقت میسر ہو، بہت ہی مختصر آیہ مبارکہ ہے۔ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلِ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ انشاءاللہ اس آیہ مبارکہ کے طفیل آپ کو کامیابی و کامرانی، اور پھر کامیابی و کامرانی ہی نہیں بلکہ عزت اور وقار بھی نصیب ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ ناظرین کرام، خوش نصیبی ہوتی ہے یقیناً اس شخص کی بہت زیادہ کہ جو قرآن اس کے ذریعے اپنے معاملات کا حل چاہتا ہے اور قرآن کے ذریعے ہی اپنے معاملات کو حل کیا کرتا ہے، تو یقیناً یہ اللہ کی کرم نوازی اور اللہ رب العالمین اس کے لیے ایک سبب بنایا کرتے ہیں۔ تو آج کے پروگرام میں ہمارے ان بھائیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے جو کسی بھی مقدمے کے اندر گرفتار ہوں، تو انشاءاللہ العزیز اس آیہ مبارکہ کو پڑھ لیجئے 133 ٹائم، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 81۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی آپ کو کامیابی و کامرانی اور انشاءاللہ عزت اور وقار والی زندگی عطا فرمائیں گے۔ حضرین کرام، ہماری دعا ہے اور کہ اللہ تبارک و تعالی جہاں کہیں بھی مسلمان
جس جس پریشانیوں کے اندر مبتلا ہیں یا جن جن پریشانیوں کے اندر مبتلا ہیں یا جن جن کیسز کے اندر گرفتار ہیں، مقدمے میں پریشان ہیں، یا رب العالمین آج کے پروگرام کے توفیل تو سب ہی کو تمام مقدموں سے خلاصی نصیب فرمائے، اور بالخصوص جب ہم اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں وہاں بھی سرخروئی نصیب فرمائے اور کامیابی نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، آج جمعرات ہیں اور جمعرات والے دن کوشش ہوا کرتی ہے کہ ہم اپنے پروگرام میں باقاعدہ آپ کی نمازوں کو درست کیا کرتے ہیں اور نماز کے سبق کو درست کیا کرتے ہیں۔ الحمدللہ نماز آپ حضرات نے الحمدللہ اس پروگرام کے توسط سے اپنی نماز کو درست کیا، نمازوں کو درست کیا، اور الحمدللہ اب ہم باقاعدہ نماز جنازہ کی جانب بڑھے ہیں۔ اور نماز جنازہ یقین جانیے کہ میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج کے اس دور کے اندر جبکہ سہولیات بہت بڑھتی چلی جا رہی ہیں، واللہ لیکن اس کے باوجود ہماری دین سے دوری کیوں؟ حتیٰ کہ اپنے بیٹا اپنے والد کا جنازہ نہیں پڑھ سکتا۔ ویسے تو حق تو یہ ہے بچے کا کہ جس باپ نے نہ سردی دیکھی نہ گرمی دیکھی، نہ اپنا آرام دیکھا نہ سکون دیکھا، اس نے بچے کی خاطر اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا دیا، لیکن آج باپ کا جنازہ ہے تو بچہ اس کے جنازہ بھی نہیں صحیح طور پر پڑھ سکتا، بڑے افسوس کا مقام ہوا کرتا ہے۔ تو اسی لیے کوشش ہے کہ آپ یقیناً نماز جنازہ، ہم نے بہت لوگ دیکھے ہیں واللہ نماز جنازہ میں شریک تو ہوتے ہیں لیکن نماز جنازہ کا سبق نہیں آتا انہیں، یہ میں ایک بہت وثوق سے کہہ رہا ہوں۔ یاد رکھیے، اب انشاءاللہ العزیز اس پروگرام کے توسط سے آپ حضرات کی نماز جنازہ کی جو دعائیں ہیں انشاءاللہ وہ درست ہوتی چلی جائیں گی۔ حضرین کرام، آج جمعرات بھی ہے اور آج ہم دعا بھی کیا کرتے ہیں پروگرام کے آخر میں، اور آپ سے درود شریف جو ہے درود و سلام وہ کلیکٹ کیا کرتے ہیں کہ آپ نے کتنا درود و سلام پورے ویک میں پڑھا، اور الحمدللہ ایوری ویک 1.5 لاکھ 2 لاکھ درود شریف ہوتا ہے، اور پھر ہم اللہ کے حضور اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش کر کے اور پھر دعا کیا کرتے ہیں، تو انشاءاللہ العزیز ہماری دعائیں مستجاب ہوا کریں گی۔ ناظرین کرام، چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور آج کا ہمارا سبق ہے نماز جنازہ، اور نماز جنازہ ناظرین کرام اس کی دعا بالغ مرد و عورت کے لیے جو دعا پڑھی جاتی ہے اسی کی پریکٹس کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم اغفر لحينا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته، اللهم من أحييته منا فأحيه، منا فأحيه على الإسلام، منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا، ومن
توفيته منا فتوفه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان صدق الله العظيم. ناظرین کرام بہت ہی پیاری دعا ہے، اس دعا کو آپ ویسے بھی نماز جنازہ کے علاوہ بھی آپ اپنی فرد نمازوں کے بعد بھی اپنی دعاؤں کے اندر اس دعا کو بھی شامل کر سکتے ہیں، اور بہت ہی پیاری دعا ہے. آئیے اس کا مفہوم بھی جانتے ہیں اور کچھ جو ہے ان میں جو کلمات ہیں ان کے حروفوں کی وضاحت بھی کرتے ہیں انشاءاللہ. ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی اسکرین پر، دعا جنازہ بالغ مرد یا عورت کا ہو تو یہ دعا پڑھیں. یعنی جب بالغ مرد یا عورت ہے اس کے جنازہ ہیں تو یاد رکھیے اس کے لیے یہ دعا پڑھی جاتی ہے، اور نابالغ بچے یا بچی کے لیے جو دعا پڑھی جاتی ہے انشاءاللہ وہ پھر دوسرے موقع پر جب ہماری یہ دعا صحیح طور پر آپ کی درست ہو جائے گی پھر انشاءاللہ دوسری دعا کی جانب بڑھیں گے. تو ناظرین کرام آپ مفہوم دیکھ رہے ہیں کہ اے اللہ تعالی مغفرت اور بخشش فرما ہمارے زندوں اور مردوں کی، اور ہمارے حاضروں اور غائبوں کی، اور ہمارے چھوٹے اور بڑوں کی، اور ہمارے مردوں اور عورتوں کی. کیا فرما؟ بخشش اور مغفرت فرما، یعنی ہمارے سے جو گناہ ہوئے ہیں یا رب العالمین ہمارے تمام گناہوں پر ہمیں معافی اور معافی یا ہمیں نصیب فرما. اے اللہ تعالی ہم میں سے جسے تو زندہ رکھے، تو کس پر زندہ رکھ؟ اسلام پر زندہ رکھ. سبحان اللہ، یہ بہت ہی جامع دعا ہے اور بہت ہی پیاری دعا ہے. اے اللہ تعالی ہم میں سے جسے بھی تو زندہ رکھے تو اسلام پر زندہ رکھ، اور ہم میں سے جسے بھی موت دے تو اس کا خاتمہ بالایمان، اور اس کو ایمان پر موت دے. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. آمین. بہت ہی پیاری دعا ہے ناظرین کرام. آپ دیکھ رہے ہیں دعا لکھی ہوئی اللہم اغفر لحینا. اب اس میں جو موٹی موٹی غلطیاں ہیں ان کی نشاندہی کرتا ہوں پھر انشاءاللہ آپ کی کال سے جانب بڑھیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام پہلا کلمہ ہے اللہم. اللہم یہ بہت ہی بار بار آپ پڑھتے ہیں نماز کے اندر بھی، درود شریف کے اندر بھی، اے اللہ، اے ہمارے رب، اے ہمارے اللہ، اس کے معنی یہی ہیں. تو اللہم میں اللہ کے علام کو ہم نے فل ماؤت کر کے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد ہا کے بعد میم ہے، میم پر تشدید کی علامت ہے تو اس پر ہم نے زور دینا ہے. اللہم اغفر لحینا. اب یاد رکھیے جب میم کو غین سے ملائیں گے غین کو اپنی جگہ پر فل ماؤت ضرور رکھیں گے، لیکن جب فا کو را سے ملائیں گے تو یہاں را کو پر نہیں ہونے دیں گے، موٹا نہیں ہونے دیں گے، بلکہ را کو لائٹ کریں گے. تو اللہم اغفر لحینا، فر اگر کوئی پڑھے گا اللہم اغفر فر لحینا تو یاد رکھیے یہ غلط طریقہ ہے اور یہ ناقص یہ مخرج ناتمام ہے، یعنی کہ صحیح طور پر اس کے مخرج سے ادائیگی نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے اس کے پرناؤنسیشن کے اندر اور اس کے ادائیگی کے اندر غلطی ہوتی ہے. تو تیسرا کلمہ ہے لحینا. اب کوئی پڑھے لحینا یعنی ہا کی جگہ ہا پڑھے تو یہ بھی لحن جلی کی غلطی ہے، ذہن کے اندر رکھیے گا لحینا. پھر ہے اس کے بعد ومیتینا. اب کوئی اکثر پڑھتے ہیں اسے مجھول ومیتنا، ومیتنا نہیں ہے بلکہ ومیتنا. یا کا ساؤنڈ اس کے نیچے زیر، زیر کا ساؤنڈ بنے گا یی نہ کہ یہ، یتنا، اور تا کو بالکل نہیں کھینچیں گے ومیتنا. اس کے بعد وشاہدینا. اب اسے اگر پڑھیں گے وشاہدینا یعنی کہ الف نہیں پڑھیں گے تو پھر بھی غلط ہوگا، تو وشاہدینا. اب اسے بھی اگر پڑھیں وشاہدینا دینا تو یہ مجہول طریقہ ہے، صحیح طریقہ معروف طریقہ وہ یہ ہے وشاہدینا. اور اس کے بعد ہے وغائبینا. وغائبینا میں دیکھ رہے ہیں غین کے بعد الف ہے اور الف پر مت کی علامت ہے تو اسے ہم پانچ الف کی مقدار کھینچیں گے، تو وغائبینا. اب اسے مجہول پڑھیں وغائبینا
تو یاد رکھیے یہ بھی غلط طریقہ ہے. صحیح معروف طریقہ وہ یہی ہے وغائبنا, تو یہاں حمزہ بھی نہیں کھچنا پائے, یہ نہیں کھچنا پائے, یہ ذہن کے اندر رکھیے گا. اس کے بعد ہے وصغیرنا, اب یہاں دیکھیں صاد کی جگہ سین پڑھتے ہیں اکثر, وصغیرنا وصغیرنا, صاد اور غین دونوں فل ماؤت ورڈ ہیں, تو ان کو ادا کرتے وقت ذرا خیال کیجیے گا. وصغیرنا, اس کے بعد وکبیرنا وکبیرنا, اب اس کیف کا بھی خیال کرنا ہے اور با کے بعد یا ہے تو یہاں بھی مجہول نہیں ہونا تھا, وکبیرنا نہیں وکبیرنا رنا. اس کے بعد وذکرنا, وذ ذال ہے نہ کہ ذا, اب پڑھیں وذکرنا, تو یاد رکھیے یہ بھی ذال کی جگہ ذا ادا ہو جائے گا, تو یہ بھی کیا ہے مخرج مخرج ذا کا ادا ہوگا نہ کہ ذال کا, تو ذال کو سوف کر کے ادا کرنا ہے وذکرنا. اس کے بعد ہے وانثانا وانثانا, اب یہاں پڑھتے ہیں وانثانا, یہاں سا ہے سا کو سوف کر کے ادا کریں گے وانثانا. اب اس کے بعد ہے اللہم, اب اسے اکثر پڑھتے ہیں اللہم اللہم, یعنی کہ ہونٹوں کو گول نہیں کریں گے بلکہ منہ اوپر کی جانب کھلے گا لمبا ہو کر, لمبائی کی جانب. اللہم اللہم من احییتہ, کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف احییتنا میں پہلا حرف کیا ہے حمزہ ہے, تو نون ساکن کے بعد جب بھی حمزہ آتا ہے تو ہم نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھتے ہیں یعنی اظہار کرتے ہیں, تو یہاں ہم نون ساکن کو ظاہر کریں گے. اللہم من احییتہ منا فأحیہ, کیا ہے فأحیہ, اگر اس کو کوئی پڑھے فأحیہ تو یاد رکھیے پھر دو یا ہو جائیں گی, تو یاد رکھیے ایک ہی یا ہے اور اس یا کے نیچے صرف حرکت کیا ہے زیر ہے, تو ہم اسے ادا کرتے وقت بھی بڑے خیال سے ادا کریں گے. اللہم من احییتہ منا فأحیہ فأحیہ علی الاسلام, یہاں اسٹاپ کر لیجئے بہت اچھا ہے, اگر علی الاسلام ہی پڑھیں گے تو پھر یاد رکھیے جملہ جو ہے وہ غلط ہو جائے گا, تو یہاں اسٹاپ کرنا بہتر ہے. ومن توفیتہ ومن توفیتہ, واو کو فا سے جوائن کریں گے, ومن توفیتہ منا فتوفہ, اکثر سے پڑھتے ہیں فتوفہ فتوفہ, تو یہ غلط ہے فتوفہ, ہاں پر دیکھیں الٹا پیش ہے, تو یاد رکھیے ہم نے توفیتہ میں بھی اور فتوفہ میں بھی دونوں میں ہاں پر الٹا پیش ہے, تو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش اسے ہمیشہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. فتوفہ علی الایمان, اگر اس کو کوئی پڑھتا ہے علی الایمان تو یہ بھی غلط ہے, یا کو حذف کر رہے ہیں, تو علی الایمان. ماشاءاللہ ناظرین کرام, آپ نے یقیناً موٹی موٹی غلطیاں ان کی نشاندہی بھی میں نے کی, اور ساتھ ساتھ آپ کو کوشش کی کہ آسانی کے ساتھ جو مجہول طریقہ ہے, مجہول جو لوگ پڑھتے ہیں ان کی غلط طریقہ بھی پڑھ کے بتایا جاتا ہے. غلط طریقہ پڑھنے کا مطلب کسی کی نقل نہیں اتارنا بلکہ آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ بھئی اس طریقے سے بھی پڑھتے ہیں اور آپ لوگ پڑھتے ہیں, اور غلطیوں کی نشاندہی اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ جب ہم آپ کو غلط طریقہ بھی بتلائیں اور صحیح طریقہ بھی بتلائیں, جب دونوں طریقے آپ کے سامنے ہوتے ہیں تو آپ کے لیے بٹوین فرق کرنا اور ان کا ڈفرینس رکھنا آپ کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے, اور یقیناً پھر آپ کے لیے پڑھنا بھی آسان ہو جاتا ہے, اور آپ پھر غلط طریقے کو چوز نہیں کرتے بلکہ آپ صحیح طریقے کو چوز کرتے ہیں, اور صحیح طریقے کو چوز کرنا آسان ہو جاتا ہے. اب چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب, دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ خیر النساء, آپ نے تو اس چھٹیوں کے اندر زبردست فائدہ اٹھایا ہے, ماشاءاللہ پورے پروگرام کے شروع سے آپ جو ہیں کالز ویٹ کرتی ہیں اور 155 پہ آپ کی کال آ جاتی ہے, مجھے بتا رہے تھے کنٹرول روم والے. ماشاءاللہ خیر النساء, کیا سنائیں گے آپ آج کے آج کے پروگرام میں تو دعا ہے جنازہ ہے, اسٹارٹ لیجیے. میں وہ آج پڑھوں گی. کون سی والی پڑھیں گے آپ؟
सना पढ़ेंगी जी? क्या पढ़ेंगी आप? नमाज जनाजा। हाँ, नमाज जनाजा की दुआ जो है वो पढ़िए जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा फिर और भी आराम आराम से खैरुन्निसा दोबारा पढ़िए वो सगीरीना से। माशाल्लाह माशाल्लाह खैरुन्निसा माशाल्लाह बहुत प्यारी। आपने दुआ पढ़ी दुआए नमाज जनाजा, लेकिन ये बताइए कि आपने कितनी दफ़ा प्रैक्टिस की थी इस दुआ की? माशाल्लाह 1 आवर। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स व्हाई इज गुड रीडिंग माशाल्लाह जी। फैजान भी पढ़ेंगे? फैजान भी पढ़ेगा जी इंशाल्लाह। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Faizanul Hasan, क्या हाल है आपका? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। फैजानुल हसन, आप नमाज जनाजा की दुआ सुनाएंगे, आपको याद हुई है? जी स्टार्ट लीजिए, बहुत प्यारे बच्चे हैं माशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा फिर लिहैजिना व मैजिदिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना माशाल्लाह माशाल्लाह। फैजानुल हसन माशाल्लाह आपने अपनी उम्र के लिहाज से बहुत खूब सुनाया कि माशाल्लाह आप इतनी छोटी उम्र के हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इसके बावजूद आपने दुआई नमाज जनाजा देखकर पढ़ ली और काफ़ी हद तक दुरुस्त पढ़ी, लेकिन कुछ गलतियाँ इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह दुरुस्त हो जाएंगी। माशाल्लाह कितना दुरुस्त शरीफ पढ़ा आपने तो मैंने पूछा ही नहीं, कितना दुरुस्त सलाम पढ़ा आपने? कितना? 5,000 10,000 10,000 माशाल्लाह। इस वीक 5,000 कम हुआ है हाँ? आप लोगों की छुट्टियां थी, आप लोगों ने खूब सैर सफाट किया है, कोशिश करें कि माशाल्लाह अपने दुरूद सलाम के वज़ाइफ को जो है मज़ीद बढ़ाएं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरा। नेक्स्ट कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलामुअलैकुम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
जी हमारी कौन बहन या भाई है? अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी इस्लाम भाई, क्या हाल है, खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप सुनाओ। अल्लाह का बड़ा शुक्र। इस्लाम भाई, कितना दुरूद और सलाम पढ़ते हैं पूरे वीक में आप? ना जी कल आपने दुआ बताया था तो हमने लिख दिया। अच्छा, बाहर सिर्फ लिख ना लें, उसे पढ़ें भी तो इंशाल्लाह फिर काम होगा। नहीं, वो नहीं, लिख के पढ़ना अच्छा होता है ना, तो देख हाँ, लिख के पढ़ो तो सही होगा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अच्छा ये बताइए, कितना दुरूद और सलाम पढ़ा इस वीक आपने? एक रिक्वेस्ट है मेरा जी, मेरे लिए जब आपको मौका मिलेगी ना तो आप मेरे लिए एक तार्तिल रिसाइटेशन करना मेरे लिए। क्या चीज करना? आवाज नहीं आ रहा है बिल्कुल। हेलो, कंट्रोल रूम में बता दीजिएगा क्या करना है, मुझे बता दीजिएगा। तो आप ये बताइए कि क्या कितना दुरूद सलाम पढ़ा पूरे वीक आपने? काउंटिंग नहीं किया? काउंटिंग नहीं किया, बेहिसाब पढ़ा आपने। बता देगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, चलें दुआई नमाज जनाजा पढ़िए। ओके इंशाल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي حينا وميتنا لام کو شارٹ کریں، لحینا کے جو لام ہے اسے شارٹ کریں، حینا وميتنا وشاہدنا وشاہدنا وقائبنا وغائبنا وغائبنا ما شاء الله وصغيرنا وكبيرنا وذكارنا كاف کو شارٹ کریں جی كاف کو شارٹ کریں وذكارنا وذكرنا وذكرنا وأنثى الله وأنثانا أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان ما شاء الله صدق الله العظيم भाई इस्लाम साहब माशाल्लाह, इसकी ऐसे रिपीट प्रोग्राम देखिए और लाजमी तौर पर आपकी जो गलती की निशानदही की उस पर ज़रूर मेहनत करें, इंशाल्लाह मज़ीद बेहतरी आएगी। बहुत शुक्रिया। दुआ करना है। नेक्स्ट कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी माशाल्लाह अम्मा जी, क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हो? अल्लाह का बड़ा शुक्र, बड़ा करम। अम्मा जी कितना दुरूद व सलाम पढ़ा इस वीक? 46 टाइम, 46,000 टाइम। माशाल्लाह 46,000 टाइम, माशाल्लाह नियरली 50,000। 100 भैया। 100 क्या है? 46,100। माशाल्लाह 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 मजी, इस वीक आपने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत दुआ करना। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर आपके लिए दुआ करेंगे इंशाल्लाह। जी अम्मा जी दुआए नमाज जनाजा पढ़िए, मरफत के लिए दुआ करना इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह जी दुआई नमाज जनाजा पढ़िए। औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा ग़फिर लिहिल हय्यिना وميتنا وشهيدنا شين کے بعد الف ہے نا ابنا وصغيرنا وكبيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا اللهم من احييته منا فاحييه على الاسلام
وَمَنْ تَوَفَّيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَّهُ عَلَى الْإِيمَانِ. جی اما جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کی دعا مزید انشاءاللہ اس میں بہتری آئے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لحينا. اللهم اغفر لحينا. وميتنا. وميتنا. وشاهدنا. وشاهدنا. وغائبنا. وغائبنا. وصغيرنا. وصغيرنا. وكبيرنا. وكبيرنا. كاف کو اور بھی لائٹ کریں. وكبيرنا. وكبيرنا. وذكرنا. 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 وأنثانا. وأنثانا. اللهم من. اللهم من. اللهم من. اللهم من. أحييته. أحييته. أحنا اسكو كنتي نہیں. أحييته. أحييته. منا. منا. فأحيه. وأحيه. فأحيه. فأحيه. على الإسلام. على الإسلام. ومن توفيته. ومن توفيته. منا. منا. فتوفه. فتوفه. على الإيمان. على الإيمان. صدق الله العظيم. ما شاء الله مجھے تھوڑی بہت غلطیاں تھیں انشاءاللہ میں انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. بہت جی جی اما جی میرے خیال سے کال ڈراپ ہوگی. انشاءاللہ العزیز جو بھی کہنا چاہ رہی ہیں پھر بعد میں کسی موقع پر انشاءاللہ ضرور بتلائیے گا. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر فرام اولڈم ماشاء اللہ. سسٹر پلیز یو کین ریسائٹ ہاؤ مینی ٹائم یو ریسائٹ درود السلام درود شریف. استاد نیکسٹ ٹائم فونے گا درود السلام. اوکے انشاءاللہ. اوکے ٹوڈے پلیز یو کین ریسائٹ دعائے نماز جنازہ. یا تھینک یو استاد. انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ما شاء الله سيستر الحمد لله you recite very good. الحمد لله الحمد لله. دعا کر بھائی استاد. انشاءاللہ انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. جی میری بہن. السلام علیکم.
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ مسز حسین کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. مسز حسین ماشاء اللہ کتنا درود سلام پڑھا اس ویک میں؟ درود شریف اس دفعہ تھوڑا ہی پڑھا, تقریباً 64,000. اچھا اس دفعہ تو اماں جی بازی لگی ماشاء اللہ. اچھا ہاں ماشاء اللہ انہوں نے 46,100 اور آپ نے 64. اچھا 64. اچھا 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 میں سمجھ رہا تھا شاید 46 44. نہیں نہیں اچھا 64,000. جی جی ماشاء اللہ. چلیں پھر بھی الحمد للہ اللہ تبارک و تعالیٰ الحمد للہ مزید ہمت عطا فرمائے. آپ کی بس کرم نوازی ہے جو آپ نے ہمیں بتا دیا, تو میں جب بھی پڑھتی ہوں نا بس آپ کو بہت دعائیں دیتی ہوں. بس ضرور میری والدہ محترمہ کے لیے, تکبیر ٹی وی کے لیے, سب کے لیے دعائیں کیا کریں, تمام امت مسلمہ جی سب کے لیے کرتے ہیں. بہت شکریہ. پہلے پڑھتے تھے لیکن ایسے پڑھتے اتنا زیادہ میرے خیال ہے نہیں پڑھتے تھے نا, اب جب اس کے اوپر پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا واقعی پڑھ. نہیں نہیں الحمد للہ اس ٹائم آپ ہمارے جتنے کالرز ہیں سب سے زیادہ درود و سلام ماشاء اللہ آپ پڑھ رہی ہیں, تو میری کوشش ہے کہ ہمارے جتنے کالرز ہیں یا جتنے ویورز ہیں نا تو وہ ایک دوسرے سے نیکی پر ایک دوسرے سے آگے بڑھیں اور نیک اعمال میں ایک دوسرے سے آگے بڑھیں, تو ان شاء اللہ ابھی ہماری پریکٹس ہے درود و سلام کی, اس میں آپ لوگوں کا مقابلہ ان شاء اللہ. انشاءاللہ جی اسٹارٹ لیجئے دعائیں نماز جنازہ. جی انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ما شاء الله ما شاء الله العظيم. ما شاء الله مسز حسین کوشش کریں کہ جیسے اللہم من احییتہ میں حا ہے اسی طریقے سے فاحیہی میں بھی حا ہے, تو اس حا کو خا کی ادائیگی کی مجھے آواز محسوس ہو رہی تھی. باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت پیارا پڑھا, بہت پیارا. کوشش کروں گی, کرتی ہوں کوشش ہوں لیکن پھر بھی نہیں نہیں انسان ہے غلطیاں تو رہتی ہیں نا, لیکن انشاءاللہ غلطیوں کو درست کرتے ہیں آپ لوگ, مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے الحمدللہ. اسی لیے آپ لوگوں کی غلطیاں بتایا کرتا ہوں. اللہ کرے ہم آپ کی محنت اور اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی سے ہمارے قرآن ٹھیک ہو جائے. آمین آمین اللہم آمین اللہم آمین. بہت شکریہ مسز حسین جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر امیر النساء. جی ماشاء اللہ. سسٹر امیر النساء ہاؤ مینی ٹائم یو ریڈ درود شریف؟ آئی ڈیڈنٹ ریڈ. ہاؤ ٹو ریڈ دا درود شریف؟ دس درود شریف ریڈ ایٹ ہوم از ان تسبیح. یس تسبیح. اینڈ کاؤنٹ جنازہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا. صاد is make it short please. وصغيرنا. وكبيرنا.
وذكرين وأنشانا اللهم من أحييته اللهم ميم is the ميم is make short اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان صدق الله العظيم Sister Amirunisa, you can more practice this dua Okay. Many times then inshallah more better your this dua inshallah. Okay then. Inshallah. Jazakumullahu khaira. Next caller. Assalamu alaikum. Hazirin kiram yaqinan badi khushi hoti ki alhamdulillah hamare jitne callers hain mashallah bahut acche tarike se aapko ek alhamdulillah ek koshish hai ki deen ki taraf aur deeni aamal ki taraf aapko jodte chale jaye iske zariye aapki zindagi ke andar inshallah jo barakat naseeb hongi اور یقیناً آپ محسوس بھی کر رہے ہوں گے کہ آپ کے گھر کا ماحول میں سمجھتا ہوں کہ واللہ اگر ہم اپنے گھروں کے اندر درود و سلام والی فضا قائم کر لیں تو پھر گھروں کے اندر اور خاندانوں کے اندر نفرتیں نہیں ہوں گی بالکل نفرتیں کیا نفرتیں تو جڑ سے ختم ہو کر وہاں محبتوں کا عروج ہو جائے گا اور وہاں محبت کا بول بالا ہوگا ناظرین کرام بہت ہی خوش نصیبی ہیں ان لوگوں کی درود و سلام بہت سارے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ درود ابراہیمی ہے لیکن درود ابراہیمی کے اندر صرف درود ہے سلام نہیں ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ اس کے اندر بھی سلام بھی ہے اور درود بھی ہے اس کے علاوہ بھی بہت سے ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے اندر بھی درود بھی ہے اور سلام بھی ہے تو اس بہت سے درود و سلام ہیں لیکن جو ایزی ہوں جو آپ کی زبان پر آسانی سے چڑھ سکتے ہوں اور آپ کی ادائیگی اس میں بہتر ہو تو بہتر یہی ہے اسی لیے میں یہ اپنے کالرز کو یہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا کرتا ہوں کہ اس کی وجہ سے ظاہری بات ہے آپ کی پرناؤنسیشن اتنی اچھی نہیں ہے لیکن پھر بھی الحمدللہ بہت بہتر ہے قدر دوسروں سے تو اس وجہ سے ادائیگی پر خیال کرتے ہوئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بہت پیارا اور آسان اور زبان پر بھی بہت ہی ہلکا ہے کوشش کریں کہ اسی کو اپنے معمول میں شامل کر لیجئے اور روزانہ اپنے معمولات کے اندر کثرت سے اس کا وظیفہ کریں تو انشاءاللہ دنیا جہان کی تمام برکتیں اور رحمتیں آپ کے گھروں پر آپ کے خاندانوں پر آپ کے قبیلوں پر آپ کے رشتہ داروں پر انشاءاللہ برستی چلی جائیں گی اور کوشش کیجئے جہاں حقوق اللہ کو ادا کریں وہاں حقوق العباد کو کبھی نہ بھولیں اللہ تبارک و تعالی ہمت اور طاقت کے ساتھ انشاءاللہ یہ آپ کو جاری و ساری رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے حضرین کرام الحمدللہ اس ویک بھی ہمارے پاس تقریباً 160,000 الحمدللہ یعنی کہ 150,000 سے اوپر الحمدللہ درود و سلام اکٹھا ہوا اللہ تبارک و تعالی سبھی کے اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے آئیے دعا میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں پھر اس کے بعد اجازت دیجیے پروگرام کی آمين اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان تیرے کرم تیری توفیق سے ہماری بہنوں نے ہمارے بھائیوں نے اور جہاں جہاں سے بھی جو بھی کلام مجید فرقان حمید کا جو بھی حصہ پیش کیا یا پڑھا یا رب العالمین پورے ویک میں ہم نے جو پڑھایا اور پڑھا یا رب العالمین تمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما یا رب العالمین تمام کا ثواب ہم آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء اکرام صحابہ اکرام صحابیات بالخصوص آل بطیہ طہار ازواج مطہرات صحابہ اکرام صحابیات تابعین تبع تابعین اولیاء اکرام بزرگان دین ائمہ اکرام مجتہدین جمیع مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات تمام کی ارواح کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا رب العالمین یا ارحم الراحمین بالخصوص ہمارے جتنے کالرز اور جتنے ویورز جو بھی جہاں جہاں سے بھی درود و سلام پیش کرتے ہیں اور دعاؤں کی تمنا کرتے ہیں یا رب العالمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین سب ہی کی یا رب العالمین تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما یا رب العالمین سب ہی کی بخشش و مغفرت فرما یا اللہ یا ارحم الراحمین ہمارے
تمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت کی بخشش و مغفرت فرما، بالخصوص یا رب العالمین میرے آبا و اجداد، یا رب العالمین بالخصوص میری والدہ محترمہ، یا رب العالمین یا ارحم الراحمین جو اس وقت ٹی وی اسکرین کی جانب تیرے سامنے دست دعا بلند کیے ہوئے ہیں، یا رب العالمین ان کے جتنے اعزہ قارب، یا رب العالمین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے اولاد پاک، یا رب العالمین تمام سلاسل کے بزرگان دین کی ارواح کو اصال ثواب کرتے قبول و منظور فرما، یا رب العالمین تمام کی بخشش و مغفرت فرما، یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام، یہ پیارے کلام تیرا قرآن مجید فرقان حمید کو ہم پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں یا رب العالمین، درود و سلام پڑھتے ہیں یا رب العالمین، اس کی برکت سے جتنے مسلمان جہاں کہیں بھی زمین کے جس خطے میں بھی جہاں کہیں پریشان حال ہیں یا رب العالمین، سبھی کے پریشانیوں کو دور فرما، جو اس وقت یا رب العالمین دست دعا بلند کیے ہوئے سبھی کی پریشانیوں آرزوؤں کو تمناؤں کو یا رب العالمین بالخصوص تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، یا رب العالمین درود و سلام کے توفیل سبھی کی آرزوؤں تمناؤں کو پورا فرما، یا رب العالمین جو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں دعاؤں کی تمنا رکھتے ہیں یا رب العالمین اس وقت تمنا کر رہے ہیں یا رب العالمین، سب کی دلی حاجت کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما، یا رب العالمین یا ارحم الراحمین، جتنے مسلمان بیمار ہیں گھروں میں ہیں اسپتالوں میں ہیں زیر علاج ہیں لا علاج ہیں، اس وقت جو ٹی وی اسکرین کے جانب تیرے ہاتھ تیرے سامنے تیری بارگاہ میں دست دعا بلند کیے ہوئے ہیں یا رب العالمین، سب ہی کو بیماریوں سے شفائے کلی نصیب فرما، بالخصوص یا رب العالمین مسز حسین کے بیٹے کو یا رب العالمین شفائے کاملہ نصیب فرما، خیر النساء کی والدہ کو صحت نصیب فرما یا رب العالمین یا ارحم الراحمین، اور بھی ہمارے جتنے کالرز جو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں یا رب العالمین یا ارحم الراحمین، سب ہی کو صحت بھری زندگی سکون بھری زندگی نصیب فرما، یا رب العالمین ہم سب کو بھی جب تک دنیا میں زندہ ہیں دین پر استقامت نصیب فرما، یا رب العالمین دین کو سمجھنے کی، دین کو یا رب العالمین دین کو سیکھنے کی اور آگے سکھانے کی توفیق نصیب فرما، یا رب العالمین تکبیر ٹی وی کو، یا رب العالمین اس کے معاونین کو، ان کے سرپرستوں کو یا رب العالمین دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما، یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام، ہمارے کنٹرول روم کے بھائی بھی جو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں یا رب العالمین، ان کی آرزوؤں تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته